کھانا بھی کھا بھی رہتا ہے. اور تیسری بات ہے تین چیزیں, ایک تو گھروں کا مسئلہ ہے, دو بار ہم وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں, مجھے پتا ہے, اور جو ٹرکس رہتی ہیں یا لوگ جام کر رہے ہیں, لوگ تو یہ ہے نا, یہ کروں یہاں, یہ دو سال ہو گئے, تین سال اس کے فنڈ کا پرابلم, اور میں نے آپ کو پہلے ہی کہہ سکتا ہوں اونلی سر ہوتا ہے, سر ایسا نہیں ہوتا ہے, میں سمجھو.